नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईने कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमें वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 22 तारीख है और मंगल का दिन है। आज रमज़ानुल मुबारक की दूसरी ताक रात आने वाली है। आज की रात रमज़ान की दूसरी यानी कि 23वीं रात आएगी और आज की ताक रात है तो कोई पता नहीं कि जो आखिरी अशरे में 5 ताक रातें आती हैं, इनमें कौन सी लैलतुल कदर की रात है। हो सकता है ये आज की रात ही ताक रात हो, यानी कि लैलतुल कदर की रात हो। तो इस रात को आप खूब इबादत कीजिएगा और रब्बे कायनात की रहमत को अपने ऊपर बरसवाइएगा और उसके ख़जानों को लूटिएगा, रहमत के ख़जानों को। आपने इस रात को अज़ाया मत कीजिएगा। कोई पता नहीं कि लैलतुल कदर की इन 5 रातों में से कौन सी रात आ जाए जो कि 1000 रातों से बेहतर रात है। तो इस रात ज़रूर इबादत कीजिएगा। और जो मैं आज आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है कि जिस घर में भी ये वजीफ़ा पढ़ा जाता है उस घर का बच्चा बच्चा अमीर हो जाता है। ये बहुत ही पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को मत छोड़िएगा किसी भी सूरत, किसी भी वजह से। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमती का अस्तगीसु या वहाबू का ये बहुत ही पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को आपको ये वजीफ़ा पढ़ने का साल में एक बार ही मौका मिलेगा। इस साल आप इससे फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। इस वजीफ़े को पढ़कर जिस भी मकसद के लिए पढ़ेंगे, रब्बे कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ इन ताक रातों के सदक़े, लैलतुल कद्र के सदक़े हमारी कुछ भी हाजत, किसी भी मकसद के लिए जब हम ये वजीफ़ा पढ़ेंगे तो इसके सदक़े हमारी तमाम मुश्किलें, तमाम परेशानियों को रब्बे कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से दूर अता फरमाएगा। इस वजीफ़े को अगर आप अपना घर ख़रीदना चाहते हैं, आपका घर नहीं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत गरीबी, मुफलसी है, फाके हैं, परेशानियां हैं, लड़ाई झगड़े हैं, सुलह इत्तफाक नहीं, मियाँ बीवी में झगड़े रहते हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है या आपकी औलाद नहीं है या आपकी औलाद की शादी नहीं हो रही या आपकी शादी नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतारने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में से या आप खुद बीमार हैं, बहुत ज़्यादा बीमार है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब ज़िंदगी में जितने भी मसले, जितनी भी मुश्किलें, परेशानियां हैं, आप पर जादू टूना है, कुछ भी है, दुश्मनों से बचने के लिए, किसी भी मकसद के लिए, बंदिश है उसको ख़त्म करने के लिए, किसी भी मकसद के लिए आज ये वजीफ़ा आप उन तमाम परेशानियों, तमाम मुश्किलों के लिए पढ़ सकते हैं। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। वजीफ़ा पढ़ने से पहले आपकी रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रखना ज़रूरी है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख कीजिएगा। रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी है क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फाया कुन हो जाता है। सिर्फ उसके कुन का इंतज़ार करें और अपनी आपने मेहनत करनी है। मेहनत का फल, उसका अजर देने वाली वो ज़ाते पाक बैठी है, उसके कुन का इंतज़ार किया करें, उस पर पुख्ता यकीन और अच्छी नीयत रख के किया करें तो इंशाअल्लाह हमें कभी भी खाली अपने दर से रब्बे कायनात नहीं मोड़ता। तो आपने अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए।
اور جو نئے ہیں اس چینل پر چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو، کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہو، یا کہ محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہو، یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو، تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھیے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ پھر وظیفہ کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگیں اور آپ وظیفے میں کسی عمل کو کم یا زیادہ کر دیں تو پھر ہمارا وہ وظیفہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ اسی لیے آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفے میں نہ تو آپ نے کسی لفظ کو کم کرنا ہے، نہ ہی بڑھا کر زیادہ کر کے پڑھنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ اس وظیفے کو آپ نے کرنا ہے۔ اس وظیفے کو آج کے دن آپ کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، شاپ میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ فون استعمال کرنا ہے، نہ ہی اٹھنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، اٹھنا یا فون استعمال کرنا۔ یہ وظیفہ آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں آپ لوگ۔ اس وظیفے کو آپ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر نماز کے علاوہ دن میں کسی بھی وقت آپ پڑھنا چاہتے ہو تو بھی ٹھیک ہے۔ وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے، سکون، اطمینان اور توجہ کے ساتھ وظیفے کو پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے، اور پھر آپ نے اپنے جس مقصد، جس حاجت کے لیے اس وظیفے کو کرنے لگے ہیں اس کی نیت کر لینی ہے۔ پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ یہ دعائیہ آیت ہے، یہ اس میں بہت ہی پاورفل دعا ہے۔ اس کو آپ نے یا حی یا قیوم برحمتک استغیث کو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ آج کے وظیفے میں ٹوٹل 3 عمل آپ نے پڑھنے ہیں، 3 وظیفے پڑھنے ہیں، دھیان کے ساتھ پڑھنے ہیں۔ اس تعداد میں کمی پیشی آپ نے بالکل بھی نہیں کرنی۔ پہلے نمبر والا وظیفہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث جب آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ لیا تو پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے، وہ ہے اللہم اجرنی من النار، کہ یہ دوسرے عشرے کی دعا، تیسرے عشرے کی دعا بھی ہے اور دوزخ کی آگ سے نجات کے لیے دعا ہے۔ یہ اللہم اجرنی من النار، یہی دوسرے نمبر پر وظیفہ آپ نے آج کا پڑھنا ہے، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار۔ اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ دوسرے نمبر والا وظیفہ اللہم اجرنی من النار 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھ لیں تو پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ ساتھ ہی آپ نے شروع کر دینا، وہ ہے یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔
سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا۔ سب سے پہلے نمبر پر یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اس وظیفے کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ اللہم اجرنی من النار، اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھا۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ یا وہابو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ پھر ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو آپ کا اب وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے خوب دعا کرنی ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا۔ دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ، جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس تیسرے عشرے کے صدقے، ان تیسرے عشرے کی 5 تاکوں راتوں کے صدقے سے، ان میں جو لیلۃ القدر ایک رات ہے اس کے صدقے سے اپنے حکم سے آپ کے تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔